بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو۔ دوستو آپ سب کو ویلکم ہے میرے یوٹیوب چینل آفیشیل فہیم حسن میں۔ اس یوٹیوب چینل میں تمام ٹیکنیکل ویڈیوز کمپیوٹر انٹرنیٹ اپلوڈ کی جاتی ہیں آپ لوگوں کے لیے۔ یہ چینل مونٹائز نہیں ہے، اس سے کوئی ارننگ نہیں آتی، اس کے ویوز سبسکرائبر ان کا مطلب مجھے کوئی فائدہ نہیں ہے۔ میں صرف آپ لوگوں کے بھلے کے لیے ویڈیوز بناتا ہوں تاکہ آپ لوگوں کو فائدہ ہو سکے۔ جو ویڈیو جو چیز مجھے فائدہ دیتی ہے میں وہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتا ہوں، اس چینل میں اپلوڈ کرتا ہوں۔ تو دوستو فری انٹرنیٹ ٹرکس اینڈ ٹپس آپ اس چینل میں صرف یوٹیوب چینل آفیشیل فہیم حسن میں آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو اگر آپ لوگوں نے ابھی تک اس کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے اس کو سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ میری نیکسٹ آنے والی تمام ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے ملے اور آپ میری ویڈیوز سب سے پہلے دیکھ کے اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ تو دوستو آج میں آپ لوگوں کے لیے جیز کے کچھ ایسے کوڈز، فری انٹرنیٹ، فری ایس ایم ایس، فری منٹس، فری ڈیٹا، ایسے کوڈز لے کے آیا ہوں جو میرے پاس تقریباً تمام ورک کر رہے ہیں۔ میرے دوستوں کے پاس بھی صحیح ورک کر رہے ہیں، ان کو فری ڈیٹا مل رہا ہے، اور آگے بھی میں نے دوستوں کو شیئر کیا، ان کا رسپانس پازیٹیو آ رہا ہے، گڈ رسپانس آ رہا ہے، صحیح رسپانس آ رہا ہے۔ تو دوستو ٹرک بتانے سے پہلے میں آپ لوگوں کو بتا دوں، اگر آپ لوگوں نے میرا یوٹیوب چینل آفیشیل فہیم حسن سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے اس کو سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ میری نیکسٹ آنے والی تمام ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے مل سکیں۔ تو چلیے دوستو آپ لوگوں کو وہ کوڈز بتاتا ہوں اور ساتھ دکھاتا بھی ہوں تاکہ آپ فری انٹرنیٹ جو ہے، فری ڈیٹا، فری منٹ، فری ایس ایم ایس جیز پہ حاصل کر سکیں۔ تو فری کوڈز بالکل مفت جیز، نوٹ یہ آفر کسی کسی کو ملتے ہیں دوستو، صاف صاف لکھا ہوا ہے یہ آفر کسی کسی کو ملتے ہیں، ٹرائی کرو شاید کسی کا لک ہو جائے۔ مطلب یہ پوسٹ کی تھی ایک دوست نے فیس بک پہ 3 گھنٹے پہلے، آپ دیکھ لیں لیٹسٹ جو ہے وہ یہ پوسٹ ہے، 3 گھنٹے پہلے کی ہے، کوئی پرانی نہیں ہے، 3 گھنٹے پہلے دوست نے کی ہے۔ میں نے اس کو آزمایا، 3 گھنٹے میں نے اس کو آزمانے پہ لگائے ہیں، اس کے بعد میں یہ اسکرین شاٹ لے کے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں۔ اس میں سب سے پہلے کوڈ ہے *832#، 500 MB 3 دن کے لیے ملے گی، *36#، 500 MB 3 دن کے لیے، اور *831#، 50 منٹ روز، 7 دن آپ لوگوں کو 50 منٹ ملیں گے روزانہ 7 دن کے لیے یہ کوڈ ڈائل کرنے سے، *191، 700 MB، 700 SMS اور 700 min آپ لوگوں کو ملیں گے 1 ہفتے کے لیے، اور اس کے نیچے *999#، 700 SMS، منٹ، MB یہ آپ کو 7 دن کے لیے ملیں گے۔ یہ دو کوڈ ہیں، آپ لوگ چیک کر سکتے ہیں، 3 کوڈ ہیں، *990#، 700 SMS، 700 min، 700 MB آپ لوگوں کو 7 دن کے لیے ملے گی، اور *555#، اینڈ پریس 1 اگین 1 اینڈ گیٹ 700 MB، 700 SMS، 700 min 1 دن کے لیے، یہ آپ لوگوں کو 1 دن کے لیے ملے گا۔ *555#، ڈائل کریں گے تو وہ آگے آپ کے سامنے ایک ڈائلاگ باکس کھل جائے گا، اس کے اندر آپ لوگوں نے ایک پریس کرنا ہے، اس کے بعد پھر ایک پریس کرنا ہے، تو آپ لوگوں کو جو ہے 700 SMS، 700 MB اور 700 min جو ہیں وہ جیز کے فری مل جائیں گے۔ *441، *225#، 2000 SMS فری ہیں، 1 مہینے کے لیے 2000 SMS آپ کو ملیں گے، اور اس کے بعد ہیں *441، *24#، *441، *29#، یہ بھی 2000 SMS کے لیے 1 مہینے کے لیے ملے گے۔ 4G سم آفر جو ہے وہ *443، *330#، 4096 MB، 400 min اور 400 SMS 7 دن کے لیے۔ اور دوستو یہ دیکھ لیں 4G سم آفر ہے، اگر آپ کی سم 4G ہے تو آپ کو فوراً سے یہ *443، *330# ڈائل کرتے ہی 4 GB سمجھ لو، یہ 4 سے 5 GB انٹرنیٹ بنتا ہے، 4096 MB اور 400 min جیز کے، جیز بھارت کے، 4000 SMS جیز کسی بھی نیٹورک پہ کرنے کے لیے 7 دن کے لیے آپ کو ملیں گے۔ اور اس کے بعد لاسٹ ٹرک جو ہے، اپنے میسج باکس میں جائیں، ادھر لکھیں پیسہ نہیں جیز کیش، اس کو سینڈ کر دیں 8484 پہ، آپ کو 50 منٹ ڈیلی ملیں گے جو ہے وہ 7 دن، 7 دن آپ لوگوں کو ڈیلی 50 منٹ وہ دیں گے۔ اینڈ پہ نوٹ،
ये ऑफ़र किसी किसी को लगती है, अगर किसी को लग जाए तो दुआ ज़रूर करना और साथ ही वीडियो पे नीचे कमेंट करके बताना जिसके ये ट्रिक इन कोड्स के ज़रिए कुछ मिले वो भी कमेंट करें, जिनको ना मिले वो भी कमेंट करें। उन लोगों के लिए इंशाल्लाह जो है वो नेक्स्ट वीडियो और बना दी जाएगी कोई और अच्छी सी ट्रिक। तो दोस्तों ये 100% 110% ये वर्किंग कोड्स हैं, मेरे पास सही काम कर रहे हैं, मेरे दोस्तों के पास सही काम कर रहे हैं। तो दोस्तों ऑफिशियल फ़हीम हसन यूट्यूब चैनल जो है इस पे ओरिजिनल चीज़ जो है, रियल चीज़, लेटेस्ट ट्रिक जो है वो ही अपलोड की जाती है, चाहे वो फ्री इंटरनेट की हो, फ्री SMS, फ्री मिनट, एंड्रॉयड की, टेक्निकल की, कंप्यूटर की कोई भी वीडियो हो तो वो ओरिजिनल ही सिर्फ अपलोड की जाती है। जिस चीज़ को आजमाया जाता है, जो चीज़ सही होती है वही आप लोगों के लिए अपलोड की जाती है। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी, वीडियो अच्छी लगे हो तो वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट कर दीजिएगा, और वीडियो ना अच्छी लगी हो तो वीडियो को डिसलाइक करके आप नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कि ये वीडियो अच्छी नहीं लगी, तो उस चीज़ को बेहतर बनाया जाएगा, कोशिश की जाएगी गलतियों को सुधारने की। तो दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दिया करें, अगर आप लोगों के पास ट्रिक काम नहीं कर रही हो तो आप जा आगे शेयर कर दें, आप दूसरे दोस्त जो हैं वो इस वीडियो को देखेंगे, शायद उनके ट्रिक जो है वो काम कर जाए तो उनका कोई भला हो सके। तो दोस्तों बस मेरे चैनल ऑफिशियल फ़हीम हसन को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, और साथ ही साथ मुझे दुआ में याद रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह, अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा और मुझे दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।